जनवरी की एक सर्द सुबह थी। 3 दिन से सूरज बादलों की ऊँट में छुपा बैठा था। आज भी सूरज सुरमई बादलों के हिसार में था। ऐसा लग रहा था कि अभी सुरमई बादल छलक जाएंगे। शहर से बाहर एक नई कॉलोनी में एक घर की तामीर करते हुए मजदूरों को ज़मीन की खुदाई करने पर एक इंसानी ढांचा मिला और पुलिस को इत्तला कर दी गई। इंस्पेक्टर जुनैद आलम अपने मातहत सब इंस्पेक्टर हम्माद और चंद मातहतों के साथ पैराडाइज कॉलोनी पहुंचा और मामले की छानबीन शुरू कर दी गई। उन्हें ढांचे के साथ एक कारतूस, 2 कारतूसों के खोल, दिल की धड़कन कंट्रोल करने वाला एक पेसमेकर, एक लॉकेट जिसका पेंडेंट दिल की शक्ल का था और मकतूल के लिबास की बाकियात मिली। ढांचे के पास कोई भी पर्स या ऐसा कागज़ नहीं था जिससे इसकी शनाख्त की जा सकती। इंस्पेक्टर जुनैद ने ढांचा और बाकी अशिया पोस्टमार्टम के लिए फॉरेंसिक लैब में डॉक्टर जिब्रान के पास भिजवा दी और पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतज़ार करने लगे। पैराडाइज कॉलोनी से मिला इंसानी ढांचा इस वक्त फॉरेंसिक लैब में स्ट्रेचर पर मौजूद था। कमरे में फॉरेंसिक ट्रेनी नूरैन जमाल और सीनियर डॉक्टर जिब्रान खान सफ़ेद एप्रन और सर पर प्लास्टिक कैप पहने पोस्टमार्टम करने के लिए तैयार थे। सर, मेरे सामने पहली बार एक ढांचे का पोस्टमार्टम हो रहा है, नूरैन ने डॉक्टर जिब्रान की तरफ देखकर बताया। वो MBBS की तालिबात थी और अपनी हाउस जॉब के सिलसिले में फॉरेंसिक लैब में काम कर रही थी। चलो, अच्छी बात है, तुम इसे बेज़बान मत समझना। आज तुम्हारे सामने ढांचे की ज़बान खुलवाते हैं, देखना अभी कुछ ही देर में सब बता देगा। डॉक्टर जिब्रान मुस्कुराते हुए बोले, क्या वाकई आप पता लगा लेंगे कि ये ढांचा किसका है? मरते वक्त क्या उम्र थी, कैसे मारा और कितने साल पहले मरा? नूरैन ने पेट दर पेट कई सवालात पूछ डाले। हाँ, फॉरेंसिक साइंस का और काम ही क्या है, वो मर्दों और ढांचों से सब उगलवा लेती है। डॉक्टर जिब्रान ने जवाब दिया और ढांचे को गौर से देखने लगे। नूरैन, सबसे पहले तो ये जान लो कि ये ढांचा एक मर्द का है। डॉक्टर जिब्रान बोले, आपको कैसे पता चला? कोल्हे की हड्डियों को देखकर पता चल जाता है कि ढांचा मर्द का है या औरत का। दांतों और जबड़ों को देखकर हम इसकी उम्र का भी पता चला सकते हैं। डॉक्टर जिब्रान अब ढांचे के दांतों और जबड़े को गौर से देख रहे थे। तो मरते वक्त क्या उम्र होगी? यही कोई 35 साल के आसपास। और मौत कैसे हुई? मौत सीने में गली लगने से हुई। गोली इसके सीने में लगी जिससे इसकी मौत हो गई। सीने की हड्डी टूटी हुई है। अगर गौर से देखा जाए तो पता चलेगा कि गोली बहुत करीब से चलाई गई थी। दूसरा, हमें ढांचे के करीब से ही गोली और गोली का खोल मिला। डॉक्टर जिब्रान ने ढांचे के सीने को देखते हुए कहा और नूरैन को इशारा किया। वो सीने की फ़ोटो लेने लगी। सर, पुलिस को लाश के पास 2 गोलियों के खोल मिले हैं, लेकिन हमें सिर्फ एक ही गोली मिली जो मकतूल के सीने में लगी। अब ये सवाल है कि दूसरी गोली कहाँ गई? नूरैन ने कुछ सोचते हुए पूछा। तुम्हारी बात ठीक है, लेकिन ये इतनी सोचने वाली बात नहीं है। हो सकता है कि कातिल का निशाना खता हो गया और गोली आसपास किसी दरख्त में जा लगी हो। ये भी तो हो सकता है कि दूसरी गोली कातिल को लगी हो, लेकिन वो बच निकला। नूरैन ने अपना ख्याल जाहिर किया। हाँ, ये भी मुमकिन है। खैर, इस बारे में सोचेंगे। अभी हमें पोस्टमार्टम मुकम्मल करना है। डॉक्टर जिब्रान फतिया पकड़ते हुए ढांचे का कद मापने लगे। इसका कद तकरीबन 5 फीट 10 इंच था। तो अब तक हमें ये पता चला कि एक मर्द जिसकी उम्र 35 से 38 साल के दरमियान थी, सीने में गोली लगने से मर गया और इसका कद 5 फीट 10 इंच था। नूरैन सर हिलाते हुए बोली, हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। डॉक्टर जिब्रान ने तायद की। सर, सबसे मुश्किल सवाल, ये कितने साल पुराना ढांचा है? यानी इसकी मौत कितने साल पहले होगी? हड्डियाँ देखकर तो लगता है कि ज़्यादा पुराना नहीं है। शायद 2 से 2.5 साल पहले इसकी मौत हुई होगी। इसके बाद उन्होंने अपना काम जारी रखा।
ढांचे کے پاس سے ملی گولی کا معائنہ کیا گیا۔ دوپہر 3 بجے تک وہ پوسٹ مارٹم رپورٹ بنا چکے تھے۔ اسی وقت انسپکٹر جنید اور سب انسپکٹر حماد لیب میں داخل ہوئے۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ نے سب پتہ لگا لیا کہ ڈھانچہ کس کا ہے، کب اور کیسے موت ہوئی؟ جنید نے تجسس بھرے انداز میں پوچھا۔ ڈاکٹر جبران مسکرا دیے اور انہیں ایگزامینیشن روم میں لے آئے۔ وہ سب ڈھانچے کے گرد کھڑے ہو گئے اور جبران نے بات کا آغاز کیا۔ یہ ایک مرد کا ڈھانچہ ہے جس کی عمر مرتے وقت 35 سے 38 سال کے درمیان رہی ہوگی۔ اس کا قتل اسی گولی سے کیا گیا جو آپ کو مٹی میں ملی، یعنی اس کی موت طبعی نہیں تھی، اسے قتل کیا گیا تھا۔ ہاں بالکل، یہ قتل کا ہی معاملہ ہے، ورنہ طبعی موت پر کون کسی کو ایسے جنگل میں دفن کرتا ہے؟ ویسے بھی آپ کو ڈھانچے کے پاس کارتوس تو بھی ملا تھا، اسی بات سے پتہ چل جاتا ہے کہ اسے قتل کیا گیا ہے۔ گولی مقتول کے سینے میں لگی تھی۔ زمین میں دفن رہنے سے گوشت تو ختم ہو گیا، لیکن لوہے کی یہ گولی اپنی اصل حالت میں موجود رہی۔ ہمیں گولیوں کے 2 کھول ملے تھے، لیکن دوسری گولی نہیں مل سکی، حماد بولا۔ ہاں، نورین بھی یہی بات کر رہی تھی۔ ہو سکتا ہے پہلی گولی مقتول کو نہ لگ سکی ہو اور اس کی موت دوسری گولی لگنے سے ہوئی ہو۔ ڈاکٹر جبران بولے۔ ہاں، یہ بھی ہے۔ اچھا، موت کتنے سال پہلے ہوئی ہوگی؟ جنید نے پوچھا۔ تقریباً 2 سے 2.5 سال پہلے، انہوں نے بتایا، اور حماد بولا۔ ڈاکٹر صاحب، ڈھانچے کی شناخت کیسے کی جائے گی؟ آپ کو ڈھانچے کے پاس ملے سامان میں سے کچھ ایسا ملا جس سے ہم اس کی شناخت کر سکیں؟ قاتل دل کا مریض تھا۔ اکثر ایسے مریض کے دل کی دھڑکن کو کنٹرول کرنے کے لیے پیس میکر یا ICD لگایا جاتا ہے۔ اس بار آپ خوش قسمت ہیں، ہمیں ڈھانچے کے پاس ایک پیس میکر ملا۔ اس پیس میکر کے ذریعے ہم اسے اسپتال تک پہنچ سکتے ہیں۔ جنہوں نے اسے لگایا وہ اپنے ریکارڈ میں دیکھ کر بتا سکتے ہیں کہ یہ پیس میکر کب اور کیسے لگایا گیا۔ اس طرح آپ مقتول تک پہنچ جائیں گے اور پھر قاتل کا سراغ لگا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر جبران نے ڈھانچے کے پاس ملا پیس میکر انہیں دکھاتے ہوئے بتایا۔ اوہ، پیس میکر، حماد بڑبڑایا۔ ہاں، پیس میکر کی تال دل کی شرنائیوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ ایک نارمل انسان کا دل حالت سکون میں 60 سے 80 بار دھڑکتا ہے۔ اگر دھڑکن کی رفتار خطرناک حد تک کم ہو جائے تو پیس میکر سے معمولی سا کرنٹ دے کر رفتار بڑھا کر نارمل کر دیتا ہے۔ ڈاکٹر جبران نے بتایا۔ 2-2.5 سال میں جسم کا گوشت تو ختم ہو گیا، لیکن پیس میکر ویسے کا ہی ویسے ہی رہا۔ خیر، اب یہ کام تو نہیں کر رہا، لیکن اس پر 10 سیریل نمبر آپ اسے لگانے والے تک پہنچ سکتے ہیں، نورین نے بتایا۔ انسپکٹر صاحب، ہم نے آپ کی یہ مشکل بھی آسان کر دی۔ یہ پیس میکر سن فلاور اسپتال میں لگایا گیا۔ ڈاکٹر جبران نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ ارے واہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے تو کمال کر دیا۔ اچھا یہ بتائیں کہ ڈھانچے کے پاس ملی گولی کون سی ہے؟ یہ .38 بورڈ کے پستول کی گولی ہے جو ہمارے ملک میں کافی عام ہے۔ اس گولی سے قاتل تک پہنچنا بہت مشکل ہے۔ خیر، پہلے مقتول تک تو پہنچ جائیں، پھر قاتل تک بھی پہنچ جائیں گے، حماد نے کہا۔ ہم اس ڈھانچے کا چہرہ بھی بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ فورینسک سائنس کسی اور ڈھانچے کا اصل چہرہ بنا سکتی ہے، نورین نے پرجوش انداز میں کہا۔ ہاں، فزیکسٹیشن کے ذریعے ڈھانچے کے چہرے کو دیکھتے ہوئے انسان کی شکل بنائی جا سکتی ہے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ ڈھانچے کا چہرہ تیار کریں، ہم اس کی شناخت کی کھوج میں نکلتے ہیں، جنید نے کہا۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ لینے کے بعد جنید اور حماد سن فلاور اسپتال گئے اور پیس میکر کی تفصیلات بتا کر سب جان گئے۔ مرنے والے کا نام اکرام حسین تھا، جو گرین روڈ کا رہائش تھا۔ اگلے 20 منٹ بعد وہ اکرام حسین کے گھر کے سامنے موجود تھے۔ وہ ایک کنار کا خوبصورت گھر تھا۔ سفید رنگ کی بیرونی دیواروں پر خوبصورت نقش و نگار بنے ہوئے تھے۔ رنگ برنگے پھولوں کی بیلیں خوبصورتی مزید میں اضافہ کر رہی تھیں۔
घंटी बजाने पर एक 25-26 साल लड़के ने दरवाज़ा खोला। क्या ये इकराम साहब का घर है? इंस्पेक्टर जुनैद ने पूछा। जी हाँ, लेकिन वो तो 2 साल से लापता है। क्या आपको इनके बारे में कुछ पता चला? हाँ, क्या हम अंदर आ सकते हैं? जी आएँ, तशरीफ़ ले आएँ। ड्राइंग रूम में बैठने के बाद जुनैद ने नौजवान को सब तफसील बता दी। इनका नाम इमरान हुसैन था। इकराम हुसैन की मौत की खबर सुनकर वो रोने लगा। घर के बाकी अफराद को भी ये खबर पहुंचा दी गई। इकराम भाई मेरे बड़े भाई ही नहीं, मेरे वालिद जैसे थे। हमारे वालिद के इंतकाल के बाद उन्होंने मुझे कभी भी बाप की कमी महसूस नहीं होने दी। पता नहीं कौन इनका दुश्मन है जिसने इन्हें मार दिया। हम तो 2 साल से इन्हें तलाश कर रहे हैं। वो 10 नवंबर 2021 से लापता है, इमरान ने बताया। इमरान, क्या आप हमें इकराम हुसैन का मोबाइल नंबर बता सकते हैं? कुछ सोचते हुए जुनैद ने सवाल किया। हाँ, लेकिन वो नंबर किसी के इस्तेमाल में नहीं। कोई बात नहीं, आप हमें इनका मोबाइल नंबर और कुछ मज़ीद तफसीलात बता दें। हम कातिल का सुराग ज़रूर लगा लेंगे, जुनैद ने कहा। मज़ीद कुछ देर बातचीत करने के बाद जुनैद और हम्माद पुलिस स्टेशन वापस चले गए। हम्माद, इस इमरान हुसैन पर भी नज़र रखो, क्या पता इसी ने अपने भाई को कत्ल किया हो। जुनैद ने हम्माद को हिदायत दी। ठीक है सर, मैं इकराम हुसैन के साथ साथ इमरान हुसैन का भी कॉल रिकॉर्ड निकलवाता हूँ और 2 कॉन्स्पिरेटर इनकी निगरानी पर भी मामूर कर देता हूँ, हम्माद इसे हिलाते हुए कहा। और इकराम हुसैन के साथ साथ इमरान का मोबाइल भी साइबर सेल में फ़ारूक को भिजवा दिया। फ़ारूक, एक नंबर तो इकराम हुसैन का है। ये नंबर 2 साल पहले बंद हो गया था। मुझे इसकी लास्ट लोकेशन बंद होने से 3 माह पहले का कॉल रिकॉर्ड चाहिए। और दूसरा नंबर इसके छोटे भाई इमरान हुसैन का है, इसका भी रिकॉर्ड निकलवाओ। जी इंस्पेक्टर साहब, मैं अभी निकलवाता हूँ, फ़ारूक ने जवाब दिया। फिर अम्माद ने डॉक्टर जिब्रान को कॉल मिलाई। डॉक्टर साहब, कोई नई खबर? हाँ, एक अहम सुराग हाथ लगा है। आप फॉरेंसिक लैब में आ जाएं। अरे वाह! 10 मिनट बाद वो फॉरेंसिक लैब में डॉक्टर जिब्रान के सामने बैठे थे। ढांचे का पोस्टमार्टम तो हम कर चुके हैं, रिपोर्ट भी आप तक पहुंच चुकी है। मैंने ढांचे का लिबास का मुआयना किया। वैसे तो इसका लिबास में काफ़ी हद तक ख़राब हो चुका है, लेकिन फिर भी हमें इस पर खून के निशान मिले। पहले तो समझा कि ये सिर्फ मकतूल का खून होगा, लेकिन जब फॉरेंसिक मुआयना किया गया तो पता चला कि ये लिबास पे 2 अलग अलग खून के सैंपल मौजूद हैं। मकतूल का ब्लड ग्रुप बी नेगेटिव था। हमें लिबास पर ओ पॉजिटिव खून भी ज़रात मिले हैं, जो यकीनन कातिल का खून हो सकता है। ज़बरदस्त! अब हमें ये देखना होगा कि इकराम हुसैन का जिस से भी ताल्लुक़ था, इसमें से ओ पॉजिटिव ब्लड ग्रुप किस किस का है। अम्माद ने पुरजोश अंदाज में कहा। और पॉजिटिव बहुत ही आम ब्लड ग्रुप है। हर छोटे आदमी का यही ब्लड ग्रुप होता है। आपको जिन जिन पर शक हो, हम इनका डीएनए टेस्ट करेंगे। फिर जिसका डीएनए टेस्ट मकतूल के लिबास पर मिले हुए खून से मिल गया, समझे वही आपका मुजरिम है, डॉक्टर जिब्रान ने बताया। हम्माद, अरे वाह, आपने तो ये केस काफ़ी आसान कर दिया। हम्माद मुस्कुराया। फॉरेंसिक साइंस तो होती ही पुलिस का काम आसान करने के लिए है। नूरैन ने मुस्कुराते हुए हम्माद को जवाब दिया। फेस रिकन्स्ट्रक्शन का काम कहाँ तक पहुँचा? इसमें अभी कुछ वक्त दरकार है। कल सुबह आपको फ़ोटो मिल जाएगी, नूरैन ने बताया। लेकिन सर, हमें पता तो चल चुका है कि ये ढांचा इकराम हुसैन का है। अब चेहरा बनवाने का क्या फ़ायदा? हम्माद ने जुनैद से पूछा, ताकि मुकम्मल तौर पर इस बात की तस्दीक हो जाए कि ये ढांचा इकराम हुसैन का ही है। जुनैद ने जवाब दिया। इकराम हुसैन के भाई को फॉरेंसिक लैब में बुलवाए गए। इसका डीएनए टेस्ट किया जाएगा और ढांचे का डीएनए टेस्ट से मिला कर देखा जाएगा।
یہ بھی تصدیق کا ایک ذریعہ، ڈاکٹر جبران بولے۔ ہاں، اکرام حسین غیر شادی شدہ تھا، اس لیے تو اولاد تو نہیں، اب والدین یا بہن بھائیوں کا ڈی این اے ٹیسٹ ملا کر ہی دیکھا جائے گا۔ حماد نے کہا، میں کل صبح ان کو بھی بلوا لیتا ہوں۔ جنید نے کہا۔ شام کے 6 بج رہے تھے، وہ سب اپنے اپنے گھر روانہ ہو گئے۔ اگلے دن 11 بجے وہ سب ایک بار پھر فورینسک لیب میں موجود تھے۔ اکرام حسین کا بھائی عمران بھی آ چکا تھا۔ اس کا ڈی این اے ٹیسٹ ڈھانچے کے ڈی این اے ٹیسٹ سے میچ ہو گیا تھا، جس کا مطلب تھا کہ دونوں سگے بھائی ہیں۔ وہ ڈھانچہ اکرام حسین کا ہی ہے۔ فیس ریکنسٹرکشن کے ذریعے بنایا گیا چہرہ بھی اکرام حسین کا ہی تھا، یعنی اب مکمل طور پر تصدیق ہو چکی تھی کہ یہ ڈھانچہ اکرام حسین صاحب کا ہی ہے۔ ہمیں مزید کسی ثبوت کی ضرورت نہیں، جنید نے کہا اور عمران کی طرف متوجہ ہوا۔ عمران صاحب، آپ یہ بتائیں کہ آپ کو کسی پر شک ہے؟ کون اکرام کو صاحب کو مار سکتا ہے؟ اکرام بھائی پراپرٹی کا کاروبار کرتے تھے، آپ جانتے ہی ہیں کہ کاروباری حریف تو ہر شخص کے ہوتے ہیں، ہو سکتا ہے بھائی کو بھی ان کے کسی حریف نے قتل کر دیا ہو۔ عمران نے جواب دیا، کوئی نہ کوئی تو ایسا ضرور ہوگا جس سے اکرام صاحب کا جھگڑا ہوا ہوگا۔ جنید نے پوچھا۔ ہاں، کچھ مجھے یاد آ رہا ہے۔ ایک تو ہمارے ہمسائے اختر خان ہمیشہ بھائی سے لڑتے تھے۔ ہمارے گھر کے پیچھے ایک 5 مرلے کا خالی پلاٹ ہے، وہ پلاٹ بہت سال پہلے بھائی نے خریدا تھا، لیکن بعد میں اختر خان نے کہا کہ یہ پلاٹ ان کی ملکیت ہے، اور بھائی نے جعلی کاغذات بنوا کر پلاٹ ہٹا لیا۔ اب پلاٹ کا اصل مالک کون ہے؟ یہ کیس سالوں سے عدالت میں چلتا رہا، اسی وجہ سے دونوں میں جھگڑا بھی ہوتا رہا۔ بھائی کے لاپتہ ہو جانے کے بعد کوئی بھی کیس کی پیروی نہیں کر سکا، اور عدالت نے اختر خان کے حق میں فیصلہ سنا دیا۔ میں اپنی پڑھائی میں مصروف تھا، ورنہ میں اس کیس کی پیروی ضرور کرتا۔ عمران نے تفصیلات بیان کیا۔ یوں یعنی اکرام حسین کی موت سے اختر خان کو فائدہ پہنچا، ہو سکتا ہے کہ اس نے قتل کیا ہو، حماد نے اندازہ لگایا۔ آپ کو لگتا ہے کہ اختر خان ایسا کام کر سکتا ہے؟ جنید نے پوچھا۔ کچھ کہہ نہیں سکتا، دولت کا نشانہ انسان سے کچھ بھی کروا سکتا ہے۔ عمران نے جواب دیا۔ ہاں، یہ بات بھی ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی ان کا دشمن؟ دیا ہاں، ان کا بزنس پارٹنر ہارون شاہد، وہ ایک نمبر کا بدمعاش آدمی تھا۔ شراکت کے معاملات کو لے کر دونوں میں اکثر جھگڑا رہتا تھا۔ بھائی شراکت داری ختم کرنا چاہ رہے تھے۔ ایسا کیوں؟ بھائی کو شک تھا کہ ہارون ان کو دھوکہ دے رہا ہے، وہ فراڈ کر رہا تھا۔ ایک بار پکڑا بھی گیا تھا، لیکن بھائی نے اسے معاف کر دیا، لیکن پھر بھی وہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آیا۔ اگر بھائی 2-3 ماہ اور زندہ رہتے تو کاروبار الگ کر لیتے، ہو سکتا ہے اس نے بھائی کو قتل کیا ہو۔ ٹھیک ہے عمران صاحب، ہم اختر خان اور ہارون شاہد سے ملاقات کریں گے، آپ ہمیں ان کا رابطہ نمبر اور پتہ دے دیں، اس کے بعد آپ جا سکتے ہیں، جنید نے کہا، اور عمران چلا گیا۔ 20 منٹ بعد وہ ہارون شاہد کے دفتر میں اس کے سامنے موجود تھے۔ اس نے سیاہ سوٹ پہن رکھا تھا اور نیلا مفلر لیا ہوا تھا۔ 2 سال ہمیں آپ کو لاپتہ بزنس پارٹنر اکرام حسین کا ڈھانچہ ملا ہے، انہیں 2 سال پہلے گولی مار کر قتل کیا گیا اور لاش پیراڈائز کالونی میں دفنا دی گئی۔ جنید نے بات کا آغاز کیا۔ ہاں، مجھے اس بات کی اطلاع مل چکی ہے، بہت افسوس ہوا، وہ میرا بہت اچھا دوست تھا۔ ہمیں پتہ چلا ہے کہ آپ دونوں میں جھگڑا ہوا تھا۔ آپ یہ اکرام حسین نے بے ایمانی اور کمپنی کا پیسہ چرانے کا الزام لگایا تھا۔ جنید نے ہارون کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا۔ ہارون کے چہرے کی رنگت یکدم تبدیل ہو گئی، اور پھر وہ جلتے ہوئے بولا، ایسی کوئی بات نہیں، وہ ایک غلط فہمی تھی جو بعد میں دور ہو گئی تھی۔ ہمارے اکاؤنٹس مینیجر نے دیوبند کیا اور مجھ پر الزام لگا دیا تھا۔ میں کمپنی کا پارٹنر ہوں، اپنی ہی کمپنی کو نقصان کے چپ کیسے پہنچا سکتا ہوں؟ ہاں، آپ کی بات ٹھیک ہے، تو پھر اکرام حسین کو کس نے قتل کیا ہوگا؟ میں نہیں جانتا، آپ عمران سے تفتیش کریں یا پھر ان کا ہمسائے اختر خان،
مجھے یقین ہے ان دونوں میں سے کوئی ایک اکرام کا قاتل ہوگا۔ شک ہے کوئی بھی بری نہیں ہے، ہم سب پوچھ گچھ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے چند مزید سوال پوچھے اور ہارون شاہد کا موبائل نمبر لے کر وہاں سے چلے گئے۔ اب ان کا رخ اختر خان کے گھر کی طرف تھا۔ وہ لان میں بیٹھا دھوپ سیکھ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک ناول تھا۔ انہیں اپنی طرف آتا دیکھ اس نے ناول سامنے پڑی میز پر رکھا اور بولا، مجھ سے کیا جاننا چاہتے ہیں؟ مرنے والا مر گیا اور مارنے والے نے مار دیا۔ میرا ان سب سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ اختر خان کے اس رویے نے جنید کو حیرت میں مبتلا کر دیا۔ اختر صاحب، آپ کا دشمن 2 سال پہلے قتل ہو گیا، لیکن آپ ابھی بھی اس سے کار کھائے پیتے ہیں۔ وہ ایک نمبر کا فراڈ آدمی تھا۔ میری ہی زمین غیر قانونی طور پر ہتھیا لی، لیکن آخرکار عدالت نے حق میں فیصلہ دے ہی دیا۔ ہاں، لیکن یہ فیصلہ اکرام حسین کے غائب ہونے کے بعد ہوا۔ گویا اس کی گمشدگی سے آپ کو ایسا اچھا خاصا فائدہ ہو گیا۔ حماد نے کہا، تو آپ مجھ پر شک کر رہے ہیں؟ مجھے اکرام حسین کے ساتھ کچھ کرنا ہوتا تو 10 سال پہلے ہی کر چکا ہوتا۔ اتنی دیر انتظار نہ کرتا، وہ تو جسے انگارے چبا رہا تھا۔ ہو سکتا ہے آپ اس عدالتی کارروائی سے تنگ آ گئے ہوں اور سوچا ہو کہ اکرام کو راستے سے ہٹانے میں ہی فائدہ ہے۔ آپ کو ایسا لگتا ہے تو ثابت کریں۔ یہ کہہ کے اختر نے میز پر پڑا ہوا ناول اٹھا لیا اور نظر ناول پر جما دی۔ ہمیں آپ کا بلڈ سیمپل چاہیے، جنید نے کہا۔ وہ کیوں؟ تفتیش کے سلسلے میں جنید نے حماد کو اشارہ کیا۔ اس نے اختر کے بازو میں سرنج گھسا کر تھوڑا سا خون نکال لیا۔ اس سے پہلے وہ ہارون کا بلڈ سیمپل لے چکے تھے۔ وہ اس کا بزنس پارٹنر ہارون شاہد تھا۔ اس سے پوچھ گچھ کی آپ نے؟ اختر نے پوچھا۔ آپ یہ سوال کیوں پوچھ رہے ہیں؟ اسی نے قتل کیا ہوگا۔ اکرام نے ایک بار بتایا تھا مجھے، وہ بھی اکرام کی طرف فراڈیہ ہے۔ ہماری تفتیش جاری ہے۔ پھر انہوں نے چند مزید سوال پوچھے اور اس کا موبائل نمبر لے کر گھر سے باہر نکل آئے۔ باہر نکل کر انہوں نے دیکھا کہ اکرام حسین کے گھر کے باہر کافی لوگ کھڑے تھے۔ اس کی موت کی خبر جنگل میں آگ کی طرح پھیل چکی تھی۔ وہ فی الحال اکرام کے گھر والوں کو دوبارہ تنگ نہیں کرنا چاہتے تھے، اسی لیے واپس تھانے چلے گئے۔ سر، یہ تینوں ایک دوسرے پر الزام لگا رہے ہیں، حماد نے کہا۔ ہاں، کہیں ایسا نہ ہو کہ قاتل کوئی چھوٹا شخص ہی ہو، جنید نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جنید نے سائبر سیل میں فاروق کو ایسے کیس سے جڑے چند افراد کے موبائل نمبر دیے اور سراغ لگانے کی ہدایت دی، اور ڈاکٹر جبران کو دیے ایک سیمپل بھجوائے گئے تاکہ وہ فورینسک سائنس کے تحت قاتل کا سراغ لگائے۔ 2 گھنٹے بعد وہ سائبر سیل موجود تھے۔ سر عمران کے کال ریکارڈ میں ایک بات سامنے آئی، فاروق نے بتایا۔ کیسی بات؟ عمران کے کال ریکارڈ میں ایک نمبر ملا جس سے وہ مستقل رابطے میں تھا۔ اس آدمی کا نام الیاس سنڈو ہے۔ الیاس سنڈو؟ نام تو سنا سنا لگ رہا ہے، جنید نے دماغ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ سر، یہ تو وہی سنڈو ہے جس پر منشیات کے فروغ کا الزام ہے۔ کئی بار پکڑا بھی گیا، لیکن اپنا اثر رسوخ دکھا کر ہمیشہ چھٹ جاتا ہے۔ ارے ہاں، یاد آیا، 3-4 سال پہلے تو میں نے گرفتار بھی کیا تھا اسے، جنید نے کہا۔ اس کا مطلب یا تو عمران نشے کا عادی ہے یا پھر وہ الیاس سنڈو کے لیے کام کرتا ہے۔ کہیں یہی تو وہ چھوٹا آدمی نہیں؟ حماد نے کہا۔ کیا پتہ؟ جنید نے کندھے اچکانے پر اکتفا کیا۔ وہ لنچ کرنے چلے گئے۔ دوپہر کے 2 بج رہے تھے۔ کمرے میں صرف 2 آدمی تھے۔ ایک آدمی نے نیلی جیکٹ پہنی ہوئی تھی اور دوسرے نے سیاہ کوٹ۔ نیلی جیکٹ والے کے چہرے کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں۔ پولیس کو لاش بلکہ ڈھانچہ مل گیا۔ زور شور سے تفتیش جاری تھی، لیکن جیکٹ والے نے بتایا، تمہیں کیا لگتا ہے پولیس تم تک پہنچ جائے گی؟ سیاہ جیکٹ والے نے پوچھا۔ ہاں شاید، لیکن ایک بات یاد رکھو، اگر میں پکڑا گیا تو تمہارا نام بھی سامنے آ جائے گا۔
हमें लाश जला कर राख दरिया में बहा देनी चाहिए थी। ना लाश होती और ना ही तफ्तीश। आप खुद भी जेल जाओगे और मुझे भी साथ लेके डुबोगे। इस वक्त जो बेहतर लगा वही किया। वैसे भी ये तुम्हारा आइडिया था। मैं कभी भी ये कदम उठाने पर राज़ी ना था। नीली जैकेट वाला बोला, देखो मेरा काम सिर्फ मशवरा देना है। इस पर अमल करना या ना करना दूसरे आदमी पर मुनहसर है। मैंने एक मशवरा दिया, तुमने कबूल कर लिया और कत्ल कर डाला। अब मुझे बिला वजह जिम्मेदार ना ठहराओ। देखो अगर तुम इस तरह परेशान रहे ना, चाहते हुए भी पुलिस तुम पर शक करने पर मजबूर हो जाएगी। इसलिए घर जाओ और सुकून का सांस लो। पैसे से सब खरीदा जा सकता है, पुलिस और अदालत भी। हाँ, अब यही एक उम्मीद बाकी है, नीली जैकेट वाले ने कहा और चला गया। इसके जाने के बाद सियाह कोट वाले ने एक नंबर मिलाया। इकराम हुसैन के कत्ल की तफ्तीश हो रही है। हो सकता है पुलिस कातिल तक पहुंच जाए। अगर ऐसा हुआ तो मैं भी पकड़ा जाऊंगा, इसलिए बेहतर है। इसका बाद वो फ़ोन पर हिदायत देता चला गया। शाम 5 बजे इंस्पेक्टर जुनैद और सब इंस्पेक्टर हमाद फ्रांसिक लैब में दाखिल हुए। उन्हें डॉक्टर जिब्रान ने बुलाया था। इनकी बात ने केस का रुख ही बदल डाला और अब तक लगाए तमाम अंदाजे गलत साबित कर दिए। डॉक्टर साहब, क्या आप ये बात मुकम्मल यकीन के साथ कह रहे हैं? जुनैद ने हैरत का इजहार किया। हाँ, 100% यकीन, ये ऐसा ही हुआ है। मैं तस्दीक कर चुका हूँ। डॉक्टर जिब्रान की बात सुनकर जुनैद मुस्कुरा दिया और बोला, तो अब तक की तफ्तीश के मुताबिक कहानी कुछ यूँ है। कल सुबह हमें पैराडाइज कॉलोनी में खुदाई करते हुए एक इंसानी ढांचा मिला। इस इंसान की मौत की तबीयत थी या इसे कत्ल किया गया था, और यहाँ किसने दफन किया था, ये सब जानना हमारे लिए ज़रूरी था। इस केस को हल करने के लिए हमने जदीद टेक्नोलॉजी का सहारा लिया। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी था कि मकतूल कौन है। हमें ढांचे के सीने में दिल की धड़कन कंट्रोल करने वाला पीस मेकर मिला। इसकी मदद से हम इस अस्पताल तक पहुंच गए जहां वो पीस मेकर लगाया गया था। इसी तरह हमें पता चला कि ढांचा अगर इकराम हुसैन आदमी का है जो ग्रीन रोड का रिहाइश था। दूसरी तरफ फ्रांसिक साइंस की मदद से हमने ढांचे का चेहरा रिकन्स्ट्रक्ट कर लिया जो हो बहू इकराम हुसैन का ही था। तीसरा, ढांचे का DNA टेस्ट इकराम हुसैन के भाई इमरान हुसैन से मिला कर देखा गया और इस बात की तस्दीक हो गई कि ढांचा इकराम हुसैन का ही है और गलती का इम्कान सफ़र है। इतना कहकर जुनैद खामोश हो गया। इसके बाद हमने साइबर सेल की मदद से इकराम हुसैन का मोबाइल रिकॉर्ड और लास्ट लोकेशन निकलवाई। लास्ट लोकेशन भी वहीं की थी जहां हमें ढांचा मिला। फिर हमने कॉल रिकॉर्ड निकलवाया। इससे काफ़ी हद तक मामला वाज़ेह हो गया। दूसरा, हमें मकतूल के कपड़ों पर किसी और के कपड़े धब्बे मिले जो यकीनन कातिल के थे। अब हमारे लिए कातिल तलाश करना बहुत आसान हो गया था। हमें सिर्फ एक आदमी तलाश थी जिसके खून के धब्बे मकतूल के लिबास पर मौजूद थे और जिसकी मोबाइल लोकेशन भी इसी जगह की थी जहाँ लाश दफनाई गई। हमें इमरान ने बताया कि मरने से पहले इकराम हुसैन का इनके हमसाए अख्तर और बिजनेस पार्टनर हारून शाहिद से अक्सर झगड़ा रहता था। दोनों ही कातिल हो सकते हैं। हमने दोनों से पूछगछ की, दोनों की मोबाइल लोकेशन भी ट्रेस की। इतना कहकर अम्माद खामोश हो गया। कुछ देर के तवफ़ुफ़ के बाद जुनैद बोला, पहले मेरा शक अख्तर खान की तरफ गया। इकराम हुसैन की मौत के बाद सालों से चल रहे ज़मीन के तनाज़ुर के लेकर जो केस अदालत में चल रहा था, इसका फ़ैसला अख्तर खान के हक़ में आ गया, क्योंकि केस की पैरवी करने वाला इकराम हुसैन तो अब इस दुनिया में नहीं रहा और छोटा भाई इमरान अभी तालीम हासिल कर रहा था। वो इन अदालती मामलात के बारे में कुछ नहीं जानता था। फिर मुझे लगा कि कत्ल हारून शाहिद ने किया होगा। हारून काफ़ी अरसे से कारोबार में घपला कर रहा था और इकराम हुसैन इसे पकड़ भी चुका था। इससे पहले कि वो करोड़ों के कारोबार से हाथ धो बैठते,
اس نے سوچا کہ اکرام حسین کو راستے سے ہی ہٹا دیا جائے اور خود سارا کاروبار سنبھال لے۔ ہارون شاہد کے پاس بھی اکرام حسین کو قتل کی ٹھوس وجہ موجود تھی، لیکن مقتول کے لباس پر لگا خون اور ان دونوں میں کسی کا بھی نہیں ہے۔ خون کسی تیسرے شخص کا ہے اور اس شخص کا نام ہے عمران حسین۔ ڈاکٹر جبران نے جنید کی بات آگے بڑھائی۔ جی ہاں، جب ڈی این اے ٹیسٹ کے لیے عمران کا خون لیا گیا تو ڈاکٹر جبران کو یہ بات پتہ چلی کہ عمران آئس جیسے خطرناک نشے کا عادی ہے۔ ہم نے عمران کا ریکارڈ نکلوایا تو پتہ چلا کہ وہ 3 سال پہلے جیل کی ہوا کھا چکا ہے، لیکن اس پر آئس فروخت کرنے کے الزامات تھے جو ثابت نہ ہو سکا۔ ہو سکتا ہے اس وقت وہ صرف آئس فروخت کرتا ہو لیکن بعد میں خود بھی استعمال کرنے لگا ہو۔ وہ ایک منشیات فروش الیاس سنڈو کے ساتھ بھی مستقل رابطے میں ہے۔ ہو سکتا ہے جب اکرام حسین کو یہ بات پتہ چلی ہو تو انہوں نے اسے بہت ڈانٹا ہو۔ اسی وجہ سے عمران کے دل میں اپنے بھائی کے لیے نفرت پیدا ہو گئی۔ شاید اس نے سوچا کہ اگر اکرام حسین اس دنیا میں نہ رہے تو وہ اپنی مرضی کی زندگی گزار سکتا ہے اور اکرام کی ساری دولت اور جائیداد بھی اس کی ہو جائے گی۔ اکرام حسین کی شادی نہیں ہوئی تھی، اس لیے عمران ہی اس کی جائیداد کا وارث تھا۔ پھر ایک دن وہ انہیں ایک غیر آباد کالونی میں لے گیا اور قتل کر کے لاش وہیں دفنا دی۔ اب ہمیں صرف عمران کو گرفتار کرنا ہے اور پھر کیس کلوز، حماد نے مسکراتے ہوئے بولا۔ اسی وقت جنید کے موبائل کی گھنٹی بجی۔ اس نے کال موصول کی اور بات کرنے لگا۔ ہیلو، کیا؟ اور جنید نے کال کاٹ دی۔ سر، کیا ہوا؟ عمران حسین کو کسی نے قتل کر دیا۔ کیا؟ یعنی اکرام حسین کے قاتل کو ہی قتل کر دیا؟ وہ سب ہکا بکا رہ گئے۔ اگلی صبح 11 بجے وہ فورینسک لیب میں پہنچے۔ جس اسٹریچر میں کل تک اکرام حسین کا ڈھانچہ پڑا تھا، آج وہاں اس بھائی کی عمران حسین کی لاش پڑی تھی۔ ڈاکٹر صاحب، کیا رپورٹ ہے؟ انسپکٹر جنید نے پوچھا۔ عمران حسین کی موت کل شام 5 سے 6 بجے کے قریب ہوئی۔ اسے بھی اس پستول سے مارا گیا ہے جس سے اکرام حسین کا قتل ہوا تھا، لیکن ہم تو سمجھ رہے تھے کہ اکرام کا قاتل عمران ہے۔ اب عمران بھی مارا گیا؟ حماد نے الجھن ظاہر کی۔ اس کا مطلب ہے کہ اکرام حسین کے قتل میں عمران کے ساتھ ساتھ اور کوئی بھی شریک تھا، اور جب اس نے دیکھا کہ ہم عمران تک پہنچ گئے ہیں تو اس نے عمران کو ہی مروا دیا تاکہ ہم اس تک نہ پہنچ سکے۔ جنید نے عمران کی لاش کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ سر، الیاس سنڈو پر ہاتھ ڈالنا پڑے گا۔ مجھے یقین ہے وہی عمران کا ساتھی ہے۔ حماد نے خیال ظاہر کیا۔ فاروق کو الیاس سنڈو کا موبائل ریکارڈ نکلوانے کے لیے کہا تھا۔ پتہ کرو اس کی رپورٹ کہاں تک تیار ہوئی۔ حماد نے فاروق کو فون ملایا، کچھ دیر اس سے بات کی اور پھر جنید سے کہا۔ سر، رپورٹ تیار ہے۔ فاروق کہہ رہا ہے کہ 10 نومبر 2021 کے دن جس وقت اکرام حسین کا موبائل بند ہوا، اس وقت عمران اور الیاس اس کے آس پاس ہی تھے۔ تینوں موبائل کے سگنل ایک ہی ٹاور سے آ رہے تھے، یعنی ہمارا شک درست نکلا۔ الیاس سنڈو کو اٹھا لاؤ۔ جنید کی بات سن کر حماد چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد جنید نے ڈاکٹر جبران سے کہا، الیاس سنڈو کے خلاف کیا یہ ثبوت کافی ہوگا؟ بالکل بھی نہیں، اس لیے میرے پاس آپ کے لیے ایک پکا ثبوت موجود ہے جسے الیاس سنڈو جھٹلا نہیں سکے گا۔ ڈاکٹر جبران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اور وہ کیا؟ جنید نے تجسس بھرے انداز سے پوچھا۔ تو ڈاکٹر جبران نے مسکرا دیے۔ رات 8 بجے تک ان کی تفتیش مکمل ہو چکی تھی اور وہ سب پولیس اسٹیشن کے کانفرنس روم میں موجود تھے۔ وہاں الیاس سنڈو، اختر خان اور ہارون شاہد بھی موجود تھے۔ الیاس تو مطمئن تھا، لیکن باقی دونوں کے چہرے زرد پڑ چکے تھے۔ ایسا لگتا تھا کہ ان دونوں میں سے ہی کوئی قاتل ہے۔ انسپکٹر جنید نے بات کا آغاز کیا۔ پرسوں صبح ہمیں پیراڈائز کالونی میں کھدائی کرتے ہوئے ایک انسانی ڈھانچہ ملا۔ ابتدائی تفتیش کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ وہ ڈھانچہ اکرام حسین نامی ایک شخص کا ہے۔
جو 2 سال پہلے لاپتہ ہو گیا تھا۔ ہم نے باقاعدہ تفتیش شروع کی اور جلد ہی جان گئے کہ اکرام حسین کو اس کے چھوٹے بھائی عمران حسین نے اپنے ایک ساتھی کے ساتھ مل کر قتل کیا۔ اس سے پہلے کہ ہم قتل کی وجہ جانتے، اسے بھی کسی نے قتل کر دیا۔ ہمارا شک اس ساتھی کی طرف گیا جس کے ساتھ مل کر عمران نے قتل کیا تھا۔ اس کا ساتھی کا نام ہم جان چکے تھے، لیکن ہمارے پاس اس کے خلاف صرف اندازے اور مفروضات تھے، کوئی ٹھوس ثبوت نہیں تھا۔ آخر کار ہمیں اس کے خلاف ٹھوس ثبوت مل ہی چکا۔ اتنا بتا کر جنید خاموش ہو گیا اور تمام حاضرین کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ ثبوت کیا ہے؟ الیاس سندور نے پوچھا۔ ایک لاکٹ جو ہمارے اکرام حسین کی لاش کے قریب ملا۔ پہلے تو ہم یہی سمجھ رہے تھے کہ وہ لاکٹ اکرام حسین کا ہی ہے، اس لیے اس پر زیادہ توجہ نہیں دی، لیکن آج صبح عمران کی لاش ملنے کے بعد اسی لاکٹ کا ڈاکٹر جبران نے بغیر معائنہ کیا تو پتہ چلا کہ وہ لاکٹ مقتول کا نہیں بلکہ قاتل کے ساتھی کا ہے۔ یہ بات آپ اتنے ثبوت اور شوق سے کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اختر خان نے پوچھا۔ اس لیے کہ لاکٹ کو کھولنے پر اندرونی حصے میں 2 تصاویر بنی ہوئی ہیں، دائیں طرف مرد کی اور بائیں طرف ایک عورت کی تصویر۔ مرد کی تصویر نہ تو اکرام حسین کی ہے نہ ہی عمران حسین کی، یہ تصویر کسی اور تیسرے شخص کی ہے۔ ہمیں اکرام حسین کے کپڑوں سے خون کے داغ ملے جو کہ عمران کے تھے۔ اسی بنا پر ہمیں پتہ چل گیا کہ اکرام حسین کی موت کے وقت عمران ساتھ ہی تھا۔ اب اکرام پر گولی عمران نے چلائی یا اس کے ساتھی نے، ہم یہ بات نہیں جانتے تھے۔ وہ تصویر کس کی ہے؟ الیاس سنڈو نے پوچھا۔ اس کا سوال نظر انداز کرتے ہوئے جنید بولا۔ ہم اپنی تفتیش کا دائرہ مزید بڑھاتے ہوئے ان سب افراد کی نگرانی کروانے لگے جو بالواسطہ یا بلا واسطہ عمران کے ساتھ رابطے میں تھے۔ الیاس سنڈو ہمارے شک کے دائرے میں اول نمبر تھا۔ عمران منشیات کا عادی تھا اور الیاس سنڈو منشیات فروش۔ ایک اور بات، جس دن اکرام حسین کا قتل ہوا الیاس سنڈو اور عمران حسین کی موبائل لوکیشن بھی آس پاس تھی۔ ہمیں اندازہ ہو گیا کہ دونوں نے مل کر ہی اکرام کا قتل کیا ہے۔ میں نے کوئی قتل نہیں کیا، یہ سب جھوٹ ہے، الیاس چلا اٹھا۔ میں نے کب کہا کہ آپ نے قتل کیا ہے؟ ڈھانچے کے پاس سے ملنے والا لاکٹ آپ کا نہیں ہے، بلکہ وہ تو اکرام حسین کے کاروباری شراکت دار ہارون شاہد کا ہے۔ ہارون شاہد؟ سب چلا اٹھے۔ جی ہاں، اس کہانی کا اصل ماسٹر مائنڈ ہارون شاہد ہی ہے۔ اسی نے اکرام حسین کو دھوکہ دیا، فراڈ کیا اور عمران کو منشیات کا عادی بنایا اور پھر سے اکرام کو قتل کرنے پر اکسایا۔ اور ہم 2 سال بعد جب ہمیں اکرام کا ڈھانچہ مل گیا اور کیس کی تفتیش شروع ہو گئی تو اس نے عمران کو بھی قتل کروا دیا تاکہ پکڑے جانے پر وہ اس کا نام نہ لے دے۔ جنید نے عجیب انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، جسے وہ کچھ چھپا رہا ہو۔ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ میں نے عمران کو قتل کیا ہے؟ وہ لاکٹ بھی میرا ہے، میری اور میری بیوی کی کئی تصاویر سوشل میڈیا پر ہے، کوئی بھی تصاویر حاصل کر سکتا ہے اور جان بوجھ کر لاکٹ لاش کے پاس چھوڑ سکتا ہے تاکہ میں پکڑا جاؤں۔ ہارون چلایا، یہ بات تو بالکل درست ہے، اور اب 2 سال پرانا لاکٹ پر کسی کے فنگر پرنٹ ملنا بھی ناممکن ہے۔ اب اس بات کا فیصلہ کیسے کیا جائے گا کہ لاکٹ آپ کا ہی تھا یا کسی آپ نے آپ کو پھنسایا؟ میں یہ بات نہیں جانتا، میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ میرا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں، بلکہ اکرام کے انتقال کے بعد کاروباری بری طرح متاثر ہوا۔ مجھ پر تو اب کروڑوں کا قرضہ ہے، میں کیوں کسی کو قتل کروں گا؟ ہارون نے بتایا۔ بظاہر شک کے دائرے میں آپ نظر آتے ہیں، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ اکرام حسین اور عمران حسین 2 بھائی کے قاتل بلا شبہ الیاس سنڈو ہی ہیں۔ ہم تو آپ کے ساتھ دل لگی کر رہے تھے، جنید نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیا مذاق ہے یہ؟ کبھی کہتے ہیں میں قاتل ہوں اور کبھی کہتے ہیں کہ ہارون شاہد۔ آپ بلا وجہ وقت ضائع کر رہے ہیں، جائیں اور اصل قاتل کی تلاش کریں۔
इलियास सुड्डू चिल्लाया। अब हम मजाक नहीं कर रहे हैं, ये बात दुरुस्त है कि हमें इकराम के सैन के ढांचे के पास एक लॉकेट मिला। ये भी सच है कि लॉकेट में हारून शाहिद और इसकी बीवी की फ़ोटो है, लेकिन एक बात और भी सच है, वो ये है कि हारून शाहिद इसकी बीवी की फ़ोटो पर आपकी उंगलियों के निशान आते हैं, जिससे साबित होता है कि आपने जानबूझकर हारून को फंसाने के लिए लॉकेट के लाश फेंका था, ताकि अगर पुलिस लाश तक पहुंच जाए तो कातिल का इल्ज़ाम हारून पर लग जाए। ज़मीन में 2 साल से ज़ायद दफनशुदा लॉकेट में उंगलियों के निशान, क्या मजाक है ये। इलियास सुड्डू मुस्कुरा दिया। फिंगरप्रिंट लॉकेट पर नहीं, लॉकेट के पेंडेंट के अंदर मौजूद तस्वीर में मिले हैं। पेंडेंट तो बंद था, इसलिए फिंगरप्रिंट महफूज रहे और आपका बचाया हुआ जाल तार तार हो गया। ये वो लम्हा था जब इलियास सुड्डू को एहसास हो गया कि वो पकड़ा गया है। इसका सर झुक गया। हाँ तो इलियास सुड्डू, अब ये बताओ सारा क्या माजरा है। मैं इमरान को पिछले 4 साल से मंशियात फ़रोख्त कर रहा था। इसे मैंने ही आइस के नशे का आदी बनाया। वो शुरू से ही भाई को पसंद नहीं करता था। वो हर बात इसे टोकता रहता था और घंटों नसीहत करता था। इसे ये सब पसंद नहीं था। वह आज़ाद ना ज़िंदगी गुजारना चाहता था। इमरान मुझसे हर बात शेयर करता था। एक दिन मैंने एक शैतानी मंसूबा बनाया। मंसूबा ये था कि इकराम को मार कर इसके कत्ल का इल्ज़ाम हारून शाहिद पर लगा दिया जाए। इस तरह सारे कारोबार का तन्हा मालिक इमरान हुसैन बन जाएगा, और वो तो पहले ही मेरी मुट्ठी में कैद था। इसलिए मैंने एक लॉकेट ख़रीदा। सोशल मीडिया अकाउंट से इमरान और इसकी बीवी की फ़ोटो प्रिंट करवा कर लॉकेट के पेंडेंट में लगा दी। मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि पुलिस तस्वीर पर लगे फिंगरप्रिंट्स का रिकॉर्ड भी निकालवा सकती है, और यही मेरी गलती थी। इमरान इकराम को प्रॉपर्टी दिखाने का बहाना बनाकर पैराडाइज कॉलोनी में ले गया। मैं वहाँ पहले ही मौजूद था। मैंने अपना पिस्तौल निकाला, इमरान को दे दिया। जैसे इकराम ने इमरान के हाथ में पिस्तौल देखा, वह इमरान पर झपटा। इस खींचातानी में गोली चल गई जो इमरान के बाजू को छू कर निकल गई। वो ज़ख्मी हो गया और शायद इसका खून इकराम के लिबास पर लग गया, लेकिन पिस्तौल इमरान के हाथ में आ चुका था। इससे फ़ौरन इकराम के सीने का निशाना लगाकर गोली चला दी और वो मारा गया। इस जगह घड़े में पहला ही खुद चुका था। हम दोनों इकराम के पर्स और मोबाइल निकाल कर लाश घड़े में डालकर दफना दी। हारून की फ़ोटो वाला लॉकेट भी लाश के पास फेंक दिया। फिर हमने इकराम का मोबाइल और सिम तोड़ दिए, इसका शनाख्ती कार्ड और बाकी कागजात दरिया में बहा दिए। इसके बाद इमरान इकराम के कारोबार और इस घर का मालिक बन गया। अब पता नहीं कैसे आपको ढांचा मिल गया और आप 2 दिन में ही असल मुजरिम तक पहुंच गए। इलियास सुड्डू ने इकरार जुर्म के लिया तो लेकिन इसकी आंखों में या चेहरे पर ज़रा भी पेशमानी नहीं थी। सुड्डू साहब, मुजरिम कभी भी छुप नहीं सकता। एक ना एक दिन मुजरिम पकड़ा ही जाता है। आजकल साइंस और टेक्नोलॉजी का ज़माना है। 2-3 साल पुराने जुर्म का सुराग लगाना तो मामूली बात है। हम टेक्नोलॉजी की मदद से हम 30 साल पहले किए गए जुर्म का भी सुराग लगा लेते हैं। लाशें, ढांचे या जाए वारदात पर मिली अशिया कभी भी बेज़बान नहीं होती। फ्रांसिक डॉक्टर टेक्नोलॉजी की मदद से हर मुर्दे की ज़बान खुलवा लेते हैं। लाश खुद बताती है कि इसे कब और कैसे कत्ल किया गया। डॉक्टर जिब्रान मुस्कुराते हुए बोले, और फिर अच्छे सुराग जैसा ये भी पता लगा लेते हैं कि किसी ने और क्यों कत्ल किया। इंस्पेक्टर जुनैद ने डॉक्टर जिब्रान की तरफ देखते हुए कहा और मुस्कुरा दिया। वो इसकी तरफ देखकर मुस्कुरा दिए। 2 कांस्टेबल आगे बढ़े और इलियास सुड्डू को हवालात की तरफ ले गए। अगर आपको मेरी ये कहानी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक और शेयर कर दें। शुक्रिया।